أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. सबसे पहले मैं अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ, अल्लाह ताला हम सबको जज़ाए खैर दे जो भी इस मजलिस में इल्म हासिल करने की नीयत से जमा हुए, और अल्लाह ताला हमारी इस काविश को नफा बख्श बनाए और हमें आखिरत में जन्नतुल फिरदौस में नबियों की रफाकत नसीब फरमाए. बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है, उसके लिए कोई काम मुश्किल नहीं. तो मेरी प्यारी बहनों, आज हम जिस उन्वान को लेकर आपसे अपने इल्म को बांटने आए हैं वो है आसान नेकियां. जैसा कि आपने उन्वान का देखते ही समझ लिया कि नेकियां हमारे लिए कितनी आसान हो सकती है. छोटी छोटी नेकियां जो कि रोजाना हम कर सकते हैं, मगर शैतान ने हमें दुनिया की मोहब्बत में इस तरह गाफिल कर दिया है, या कि है दुनिया की मशगूलियात, हमारी जरूरियात में हम इतने मशगूल हो चुके हैं जिसकी वजह से हम इन नेकियों से महरूम रह जाते हैं. शायद मेरी चंद बहनें इस पर अमल भी करती होंगी, मगर उसका अज्र सवाब सुनकर और उसका शौक और बढ़ जाएगा इंशाअल्लाह, ये मेरा दावा है. और आज हम अपने इस उन्वान को मुस्कुराते हुए शुरू करेंगे. पहली नेकी हम हासिल करेंगे, तो आप लोग अपनी अपनी जगह एक बार मुस्कुरा दे. चेहरे पे एक मुस्कुराहट आई ना, तो ये भी एक नेकी है. और हम पूरा दर्स मुस्कुराते हुए सुनेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि नेकियों का सिलसिला शुरू हो चुका है हमारे पास. और आपको पता है रमजान में एक नेकी का दर्जा 700 तक भी पहुंच सकता, उससे भी ज्यादा भी पहुंच सकता. तो लिहाजा हमारा उन्वान भी आसान आसान नेकियां हैं. तो शुरुआत ही हम वो नेकी को अपनाते हुए करेंगे जिसके लिए अज्र सवाब रखा गया है. सुनिए मेरी प्यारी बहनों, एक कायदा हमेशा याद रखिए, अल्लाह के दीन का काम करने वालों के लिए ये बात एक नसीहत के मानिंद है. दुनिया में हम किसी भी शख्सियत के लिए, चाहे वो अपने माँ बाप हों या फिर अपने भाई बहन हों या फिर रिश्तेदारों के लिए या फिर कौम व मिल्लत के लिए या फिर वतन के लिए या फिर अपने शौहर बच्चों के लिए, जो भी काम करेंगे, जो भी खिदमत करेंगे, उसका वक्ती और थोड़ा फायदा तो जरूर मिलेगा. ठीक है, वक्ती मिलेगा और थोड़ा मिलेगा, क्योंकि उस काम की असल कदरदानी का वो हक अदा नहीं करेंगे. हम जो भी काम करते हैं किसी के लिए, जितने भी मैंने बातें गिनाई, जितने भी लोग गिनाए, उसका वो सही हक अदा नहीं करते, उसकी सही कदरदानी नहीं करते, सिवाय एक जात वाहिद ला शरीक के, जो छोटी छोटी नेकी की भी इस तरह कदरदानी करेगा, इस कदर उसका अज्र सवाब बताएगा, जो कि मेरे और आपके परवरदिगार के अलावा कोई नहीं कर सकता, बशर्ते के इखलास और सुन्नत रसूल के मुताबिक हो. तो उसका बदला और उसका अज्र इतना बढ़ा देता है कि जिसका तसव्वुर हमारे वहमो गुमान में भी नहीं आता, जिसकी बहुत सैकड़ों मिसालें हम मिलते हैं. एक छोटी मिसाल देते हुए आगे बढ़ूं. एक फाहिशा औरत कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से जन्नत में चली गई.
सोच सकते हैं ना, छोटा अमल मगर उसकी नीयत खालिस थी, कोई उसको देख रहा नहीं था, बस उसने वो कुत्ते की प्यास दूर की, अल्लाह को उसका ये अमल पसंद आ गया और उसको जन्नत का मुस्तहिक बना दिया। तो मेरी प्यारी बहनों, ये दुनिया हमारी कामयाबी का मियार नहीं है, क्योंकि ये दुनिया जाहिरी शान शौकत के धोखे में हम आ जाते हैं, मगर ये सिर्फ दुनियावी जाहिरी शान शौकत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कहा है ये दुनिया क्या है, ला यगुर्रन्नका तखल्लुबुल लज़ीना कफरू फिल बिलाद। हम सुने हैं ना ये बात कि तुम्हें धोखे में ना डाले उन लोगों की चलत फिरत शहरों में, यानी जो अल्लाह के नाफरमान भी हैं, जो अल्लाह के गुनाहगार भी हैं, मगर वो दुनिया में धड़म से चलते फिरते हैं, खूब कामयाबियां हासिल करते हैं। दुनिया की कामयाबी, दुनिया में खूब ठाट से रहना, ये सब क्या है, ये मताउन खलील है, ये थोड़ा सा सामान है, बहुत ही कम आखिरत के मुकाबले में। बल्कि असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी है मेरी बहनों, और जहन्नम से नजात है, क्योंकि वो आयत है ना, वमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जो जहन्नम के गड्ढे से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, वो कामयाब हो गया, मुकम्मल हो गया, वो उसकी जिंदगी कामयाब हो गई बोले जैसा, वो असल कामयाबी है। ये जिंदगी और ये दुनिया में जो भी है, ये दुनिया और वमा फीहा, ये आखिरत के मुकाबले में बहुत कम है। जरा गौर कर लें, मैं अपने उन्वान की तरफ आती हूँ, मगर आपका जहन बनाते हुए चलना चाह रही हूँ कि हमारी हकीकत क्या है। आप जानते हैं ना, ये आसमान और जमीन कब से बने हुए हैं, इनकी उम्र क्या है? जब से अल्लाह ताला ने आदम को पैदा नहीं किया, उससे पहले से अल्लाह ने सब में पहले क्या कहा, जमीन और आसमान को 6 दिनों में पैदा किया बोले। तब से लेके आज तक इनकी उम्र क्या हो सकती, कई अरब हो सकती ना, हम गिनती भी नहीं कर सकते। उसके सामने हमारी उम्र की जिंदगी देखिए, हमारी जिंदगी की क्या उम्र है। अरबों साल से जब ये दुनिया कायम है, फिर इसके बाद आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, उससे लेके अब तक की हर चीज में हमारी उम्र 70 साल 80 साल, बहुत से बहुत 100 साल ले लीजिए, चलिए ठीक है। इस 100 साल की उम्र के बारे में हम इससे ज्यादा तो नहीं जी सकते ना। इसके बाद जब दूसरी हमारी असल जिंदगी कायम होगी, इसके बाद मौत आएगी, इसके बाद जब असल जिंदगी जो हमेशा की है, उसकी तैयारी के लिए हमने क्या किया। ये जिंदगी तो खत्म हो जाएगी ना, इसके बाद जो असल जिंदगी आएगी उसका वादा किसके साथ है? अल्लाह ताला का वादा जो है ना, आखिरत का वादा है, ये दुनिया के वादे नहीं है। दुनिया जिसकी जितनी लिखनी थी अल्लाह ने मुकद्दर में लिख दी, वो हमारे लिए मिलकर ही रहेगी, मगर दुनिया की कामयाबी से बढ़कर अल्लाह ने आखिरत की कामयाबी की गारंटी दी है। आखिरत के लिए जो भी तुम काम करोगे उसका नतीजा गारंटी से मिल सकता। दुनिया में काम करने का नतीजा कभी मिलता कभी नहीं मिलता। देखिए, हम कितनी भी मेहनत कर लें, आखिरत दुनिया में हमको जो नतीजा चाहते वो नहीं मिलता, मगर आखिरत में जरूर मिलता। बल्कि बहुत से लोगों को देखा गया है, दुनिया पूरी जिंदगी लगा देते कमा के, औलाद पर कमाना, खिलाना, बीवी बच्चों को और कामयाब बनाना, फिर आखिर में बच्चे छोड़ के चले जाते। तो वैसे लोग डिप्रेशन में चले जाते, एंजाइटी बोलते, कुछ अलग अलग ही बीमारियां आ रही जिसका कोई इलाज नहीं है। मगर अल्लाह ताला बोल रहे इसकी धोखे में मत आओ, तुम आखिरत के लिए जिंदगी गुजारो। ये दुनिया हमारे लिए वक्ती है, थोड़ी है, इसको जरूरतें पूरी करने के लिए गुजारो, आखिरत तुम्हारे लिए हमेशा के लिए। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो मैंने क्या आयत तिलावत की थी, अलमालु वल बनूना ज़ीनतुल हयातिद दुनिया। सूरह कहफ की आयत पढ़ते ना हम, क्या है इसका तर्जुमा, ये माल और बेटे, खास यहाँ बेटों का जिक्र है, क्योंकि जिसको बेटे की खुशखबरी दी जाती है उसका मुस्तकबिल क्या है नहीं मालूम, मगर खाली बेटे का नाम सुनते ही सीना चौड़ा हो जाता, भूल जाते लोग। अल्लाह हर बेटे को फर्माबरदार बनाए। मैं ये नहीं कहती कि बेटे खराब होते हैं,
मगर बेटे ज्यादा पसंद किए जाते दुनिया में, तो अल्लाह ने उसका ही जिक्र किया और बेटियों का जिक्र नहीं किया। बेटियां अल्लाह की देन है, बेटे भी अल्लाह की देन है, मगर ये दुनिया का रिवाज क्या है, बेटों को पसंद करती है। तो ये दुनिया में माल और बेटे जीनत है, यानी खुशनुमा है, सजावट है दुनिया की जिंदगी के लिए बस। और बाकी रहने वाली चीजें, वल बाकियातु स्वालिहात, बाकी रहने वाले नेक अमाल खैरुन इंदा रब्बिका, वो बेहतर है तुम्हारे रब के पास। किस एतबार से? सवाबन, सवाब के एतबार से, और खैरुन अमला, और अमल के एतबार से। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब आप समझ चुके होंगे कि दुनिया में जो भी हम कमाएंगे, खाएंगे, खिलाएंगे, वो थोड़ा है किसके मुकाबले में? आखिरत के मुकाबले में। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दुनिया को एक कायदे के तहत बनाया ना। यहाँ दो चीजें हैं अहमियत की हामिल है, एक असबाब, एक अहबाब। असबाब बोलते जराए, कमाने के, माश के जराए। अहबाब रिश्तेदार। दुनिया में आदमी इन दोनों चीजों के जरिए लोगों पर राज करता है। जिसके पास जितना ज्यादा माल है, असबाब है और रिश्तेदार हैं, उसके हर काम बन जाते, आरामदायक जिंदगी गुजारने लगता वो अपने माल पे और अपनी शख्सियत पे की बुनियाद पर। मगर अल्लाह ताला बोल रहे आखिरत में ये काम नहीं आएंगे, आखिरत में ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि आखिरत में माल अपनी कीमत खो देगा मेरी बहनों। क्योंकि आप जानते हैं ना, कफन के साथ कोई और चीज रखी जाती है एक इंसान के साथ? नहीं रखी जाती। और दूसरा अहबाब, ताल्लुकात भी खत्म हो जाएंगे। दुनिया में जो रिश्तों और ताल्लुकात की अहमियत और कदर कीमत हमें मालूम है, वह आखिरत में वो खत्म हो जाती। अरे अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने तो हमें बरहना खड़ा होना है ना, वो मालूम है ना, खबरों से बरहना निकल के भागेंगे मैदान में जमा होने के लिए। तो हज़रत आयशा पूछती अल्लाह के रसूल से, अल्लाह के रसूल दुनिया में तो हमें पर्दे की इतनी अहमियत बताई गई, तो फिर आखिरत में एक दूसरे को हम बरहना कैसे देख सकेंगे? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा आखिरत में तुम्हें अपने आमाल की इतनी फिक्र होगी, अपने आप के हिसाब की इतनी फिक्र होगी कि तुम दूसरे की तरफ गौर भी नहीं कर सकोगी, देखोगी भी नहीं। तो इसीलिए अल्लाह ताला वहां हमारी हकीकत में खड़ा कर देगा, जैसे हम माँ के पेट से पैदा होते हैं उसी तरह। क्यों? नफ्सी नफ्सी का आलम होगा। वो आयत भी सुन चुके होंगे आप, यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। उस दिन इंसान भागेगा अपने दोस्त से, अपने भाई से, अपने माँ बाप से, अपने बीवी बच्चों से। मेरा क्या होगा, मेरा हाल क्या होगा? नफ्सी नफ्सी का आलम होगा आयशा। तो वहां पर कोई एक दूसरे को इस नीयत से नहीं देखेगा। तो समझ गए ना, आखिरत में ना माल काम आएगा, ना खानदान कबीला काम आएगा। अगर वहां काम आएंगे तो सिर्फ क्या? उसका ईमान और अमल सौलेह। क्या काम आएगा? ईमान और अमल सौलेह। अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने यही चीज उसको जन्नत या दोजख में ले जाने के लिए काफी हो जाएगी। तो अब हमें अपने मालों में इजाफा करने की फिक्र करनी चाहिए या अपने नेक आमाल में इजाफा करने की फिक्र करनी चाहिए? जो चीजें बाकी रह जाएंगी, छोटी सी छोटी नेकी, उसका भी अल्लाह हिसाब देगा। बस शर्त क्या है? पहले तो ईमान है, दूसरा इखलास और सुन्नत रसूल के मुताबिक। जो भी इंसान ये कर लेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए वो उसके हिसाब से उसका मामला तय करेंगे। क्योंकि दुनिया में हम किसी से उम्मीद लगा लें, वो कभी ना कभी टूट जाती मेरी बहनों, याद रखिए। हमें मखलूक से उम्मीदें लगाना नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, बल्कि हमें उम्मीद खालिक से लगानी चाहिए, जो कि सब क्यों पैदा किया और उसी के हाथ में सब कुछ इख्तियार भी है। तो
दुनिया में मोहब्बत होती है, जैसा नूह अलैहिस्सलाम ने खुद कहा कि जब कश्ती में जा रहे थे अपना बेटे को डूबने के डर से अल्लाह के से क्या बोले, अल्लाह मेरा बेटा है, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, नहीं वो तुम्हारा बेटा नहीं, तुम्हारा ईमान से ताल्लुक है, ऐसे वाले तुम्हारे हैं, जो जिसका ताल्लुक ईमान से नहीं है वो तुम्हारा रिश्ता नहीं है। तो लिहाजा हमें क्या चाहिए, हम इस दुनिया में अपनी जिंदगी में जो भी चीजें जमा करें उनमें ज्यादा से ज्यादा नेक अमाल जमा करने की कोशिश करें और फिक्र भी करें, क्योंकि ये माल यहाँ दुनिया में ही रहने वाला है और अमाल आखिरत में काम आने वाले हैं। चलिए अब हम वो अमाल जिनसे हम अल्लाह का खुर्ब हासिल कर सकते उनको जानने की कोशिश करते हैं, एक के बाद एक। मुस्कुरा रहे हैं ना? पहली बात ये याद रखिए मेरी बहनों, अल्लाह का खुर्ब हासिल करना है किनके, यहाँ दुनिया में नाखिसी अमल के जरिए सब ना, हमारे अमाल नेक हो मगर हमारे अमाल मुकम्मल है क्या, मुकम्मल नहीं होते हमारे अमाल, कहीं ना कहीं कोई ना कोई कोताही रह जाती, मगर अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं, तुम कोशिश करो, उसका नतीजा मैं दूंगा तुमको, तुम्हारी छोटी सी नेकी को बड़ा चढ़ाकर अजर मैं देने वाला हूं, बस तुम हर लम्हा मुझे याद रखो। इसके बदले अल्लाह ताला हमें महलों में रहने वाला बनाएगा। समझ रहे? आप पहला याद रख लीजिए, नेक अमाल के 4 फायदे हैं। समझ रहे मेरी बहनों, नेक अमाल करने के 4 फायदे हैं। पहला फायदा अल्लाह का खुर्ब हासिल होगा, हमारे अमाल नाखिस के जरिए अल्लाह का खुर्ब हासिल होगा, पहला फायदा, ठीक है। दूसरा फायदा, क्योंकि हम कोई भी काम बगैर फायदे के नहीं करते ना, तो इसलिए मैं पहले उसके फायदे बता दे रही हूँ आपको, हमारी आसान नेकियों के फायदे पहले बता देंगे फिर नेकियां बताऊंगी। तो पहला फायदा अल्लाह का खुर्ब है। दूसरा फायदा, हमारे आमाल का बदला कई गुना बढ़ाकर अल्लाह हमें अता करेगा, ठीक है। हम जो भी अमल करते हैं उसका जितना अमल कर रहे हैं उतना ही दर्जा नहीं मिल रहा। आपने ये हदीस सुन के होंगे, एक नेकी का बदला 10 से 700 तक बढ़ जाता है, जिसकी जितने नियत है उस हिसाब से। तो दूसरा फायदा क्या है, हमारे अमाल का बदला हमें कई गुना बढ़ा चढ़ाकर मिलने वाला है, ठीक है, दूसरा फायदा। तीसरा फायदा, अल्लाह ताला, ये 4 फायदे भी कुरान के जरिए मैं बता रही हूँ आपको, कुरान की तफसीर से। तीसरा फायदा, हमारे अमाल के बदले हमें अल्लाह ताला महलों में रखने वाले होंगे। कौन सी महलें? दुनिया में 100 गज जमीन के लिए हम इतनी तगोदो करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, फिर भी एक डर रहता है कि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। दुनिया में चोरों का डर, डाकुओं का डर, तूफान का डर, जलजले का डर, मगर आखिरत में नहीं। आखिरत में हम शाही मेहमान बनाए जाएंगे मेरी बहनों, अल्लाह के मेहमान बनेंगे हम। वहां बादशाह हमारा अल्लाह है ना, अल्लाह हमारे लिए क्या पसंद करेगा सोचिए, अल्लाह की शान और शौकत सोचिए, फिर हम उसके मेहमान बन रहे हैं तो फिर हमारी शान और शौकत सोचिए। वो जिस बंदे को चाहेगा अपना मेहमान बनाएगा इंशाअल्लाह। तीसरा फायदा। अब चौथा फायदा, ये इनाम मिलेगा कि अमन और सलामती के साथ रहेंगे हम वहां पर। अमन और सलामती यानी दुनिया में हम पैसे जमा करते, महल बनाते, घर बनाते, बैंक बैलेंस बनाते, मगर इसमें अमन रहता, कभी भी नोटबंदी होती, जैसा कि रिसेंटली हुई थी ना, नोटा बंद हो गए थे, छुपा छुपा के रखने वाले अलमारियों में, गारों में, कहाँ भी, कैसे निकालना पड़ा वो पैसे, अगर नहीं बदला लिए टाइम तक तो बेकार है, वो पेपर के टुकड़े बन जाएंगे। ये खौफ, कभी भी कुछ भी हो सकता, बल्दिया से आके हमारी जमीन नाजायज है बोल के हमारा घर गिरा दिया जा सकता, एक खौफ रहता, चोर डाकुओं का एक डर रहता, हमारे माल के लुट जाने का डर, यानी डर डर कर, सहम सहम कर हम जिंदगी गुजारते हैं दुनिया में। मगर जन्नत में ये नहीं होगा, जन्नत में हमें अमन और सुकून वाली जिंदगी, वहां किसी किस्म का डर नहीं, कोई छीन लेगा तुम्हारा माल नहीं, तुम्हारे कोई तुम्हारे घर से निकाल देगा नहीं, ऐसे कोई खदशात ही नहीं होंगे। अमन के साथ, सुकून के साथ हम अल्लाह के यहाँ अल्लाह की जन्नत में जिंदगी गुजारेंगे इंशाअल्लाह।
تو इसी लिए ना छोटी छोटी नेकियों को कम नहीं समझना चाहिए और किसी एक नेकी पे इक्तिफा भी नहीं करना। इक्तिफा मतलब मैं हज करके आ गई, अब अच्छे से हज करी मैं, बस अब हज करने का सवाब क्या है, जब माँ के पेट से निकले जैसा ना, अब जाओ मैं उसके ऊपर ही ठहर गई, अब दुनिया में बाद में क्या भी कर लूं, बस मेरे को नहीं, मेरा हज तो अच्छा हो गया, ऐसे नहीं। छोटी छोटी नेकियों को भी करते रहना चाहिए, करते रहना चाहिए। कौन सी नेकी कब अल्लाह को पसंद आ जाए हम नहीं जानते, किस नेकी के बदले हमें जन्नत मुस्तहिक हो जाए हम नहीं जानते। तो नेकी का जो भी मौका मिले मेरी बहनों करना चाहिए, उसको जाया और बेकार नहीं करना चाहिए बहनों, ठीक है। आज हम वही नेकियां कमाने के लिए यहाँ जमा हुए हैं। एक एक नेकी सुनते जाइए और आपके रूह खुश हो जाएगी, ये मेरा वादा है। और आप इसको इंशाल्लाह ये सवाब की नियत से करेंगे, चाहे आप इससे पहले करते भी थे मगर वहां उसका उतना अजर नहीं पता था शायद आपको जो आज हम सुनेंगे, तो वो नेकी करते जाइए और अपने अमाल नामे में इजाफा करते जाइए। सुभान अल्लाह। एक तो हम नेकियों के महीनों में है, सुभान अल्लाह, ये एक बड़ा सोने पे सुहागा ऑफर है हमारे लिए। उसके बाद अब हम नेकियों का सिलसिला शुरू करते हैं। आसान नेकियों में पहली नेकी, अगर कोई बहन पेन और बुक लेके बैठी तो नोट करते जाए मेरी बहनों, ये बहुत कीमती अल्फाज है जिसको हमने जमा किया है हम सबके लिए, मेरे और आपके लिए, तो इसको जमा करिए। पहली नेकी है अच्छी नीयत से काम करना। देखिए शुरुआत कहां से कर रही हूं मैं, नियतों को खालिस करना, क्योंकि बुखारी की पहली हदीस ही वही है ना, इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा। क्या माने, हर अमाल का दारोमदार नियत पर है और हर उस शख्स के लिए वही होगा जिसकी उसने नियत की। यानी अपनी नियत को खालिस करें, सिर्फ अल्लाह ताला की रजा के लिए, ईमान के साथ और सुन्नत रसूल के साथ करिए, और अपनी नियत को अच्छे रखिए हमेशा। अगर आप आमाल ना भी कर सके मगर नियत तो शुरू कर दीजिए आपसे। अगर आप अच्छी नियत रखेंगे उसका सवाब मिलेगा, अगर बुरी नियत रखेंगे उसका गुनाह भी मिलेगा आपको। तो क्या बोले हम, नियत पर ही आदमी को अजर का मुकल्लफ बना दिया जा रहा है। सुभान अल्लाह, कुर्बान हो जाइए मेरे और आपके परवरदिगार पर कि जो शख्स नियत ही कर लेता उसके लिए नेकी लिख देते अल्लाह ताला। मसलन नेकी का इरादा करना भी अजर का मुस्तहिक है। जैसे अब हम आज रात में नियत कर रहे हैं, अच्छी नियत मेरी बहनों याद रखिए, खाली देखावे की नियत नहीं और ना दिल से नहीं करे जैसा जबान की नियत नहीं, दिल से और अमल की तौफीक से आपने इरादा किया मैं जब उठूंगी इंशाल्लाह जरूर तहज्जुद पढ़ूंगी, बल्कि आप सोते वक्त इरादा करके सो गए, मगर आप डायरेक्ट फजर में ही उठे, आप तहज्जुद के लिए नहीं उठे, मगर अल्लाह ताला का वादा है आपको तहज्जुद का सवाब दे देंगे। अल्लाह ताला फरिश्तों से कहेगा उसके लिए तहज्जुद का सवाब लिख दो, हालांकि तुम सोते रहे, ये तुम्हारे लिए अल्लाह की तरफ से सदका है, यानी तुम्हारी नींद तुम्हारे लिए सदका बन जाएगी और उसके बदले तुम्हारी नियत के बदले तुम्हें वो तहज्जुद का सवाब मिल जाएगा जो कि तुमने अच्छी नियत की थी। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है ना, ये हदीस का टुकड़ा है ये। और आप माल की नियत कर लीजिए, अल्लाह ने अगर आपको माल नहीं दिया मगर आप नियत कर रही, अगर मेरे पास माल होगा मैं गरीबों की मदद करूंगी, मैं बेवाओं की मदद करूंगी, मैं अल्लाह की राह में खर्च करूंगी, मैं फला मस्जिद में लगाऊंगी, मैं फला को दूंगी, उस मेरे गरीब रिश्तेदार को दूंगी, मैं किसी नेकी के काम में लगाऊंगी। आप नियत करिए इखलास के साथ और करने के इरादे के साथ करिए, अगरचे आप वो करने से पहले ही मर चुके तब भी अल्लाह आपको आपकी नियत की वजह से वो तमाम अमाल का जो भी आपने सोचा था उसका अजर लिखेगा। ये अल्लाह के रसूल इस हदीस की तफसीर में बयान करते हैं। सच्ची नियत पर सवाब का वादा है, मगर हम इससे गाफिल है नहीं है। ऐसा होता क्या, खाली नियत कर ले तो करे जैसा नहीं, यकीन मानिए ये झूठ नहीं है। हदीस पढ़ी ना मैं अभी, हम नियत के मामले में भी कंजूस है मेरी बहनों, आमाल तो करना दूर की बात है, नियत करने में भी हम कंजूसी करते हैं। अगर अल्लाह की तौफीक हुई
اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیا تو کیا آپ نہیں کر سکتے؟ اللہ کے لیے ممکن ہے نا. آج غریب ہے کل امیر بن سکتے ہیں ہم, اللہ نے چاہا تو کسی بھی ذریعے سے. آپ نیت کیجئے میں چند سوروں کا حفظ کروں گی, اللہ آپ کے لیے ویسے حالات مہیا کرے گا, اللہ آپ کو ویسے استاد مہیا کرے گا, آپ حفظ کریں گے. اگر نہیں کر کے ہی مر گئے آپ کو حفظ کرنے کا ثواب بھی ملے گا. 50 حدیثیں یاد کروں گی, نیت کریے آپ, انشاءاللہ انشاءاللہ تعالی آپ نیت کریے, اللہ آپ کی نیتوں کے حساب سے آپ کے ساتھ معاملات کریں گے انشاءاللہ. تو میں نے کہا اچھے اعمال کی نیت کرنا, تو نیتوں کے حساب سے اللہ تعالیٰ چاہے تو آپ کو وہ اعمال وہ ذریعے بھی دے دے گا, یا اگر نہیں بھی دے سکے آپ اس سے پہلے آپ کو موت آ گئی تو آپ کو ان نیتوں کے بدلے ضرور اس کا ثواب مل کر رہے گا. ٹھیک ہے, پہلا پوائنٹ تھا ہمارا, پہلا آسان کام جس کے لیے نہ کوئی پیسے کی ضرورت ہے, نہ گھنٹوں محنت کی ضرورت ہے, نہ کوئی پہاڑ اٹھانا ہے, کچھ نہیں, بس دل نیتوں کو صاف کرنا ہے, سچی نیت ہونا ہے, بس شرط یہ ہے. آپ بستر پہ لیٹے لیٹے بھی اچھی نیت کر سکتے نا, اس کے لیے کسی کہیں جا کر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دل کو نیک اعمال کا شوق دلانا ہے, بس کیا کرنا ہے, اپنے دل کو نیک اعمال کا شوق دلانا ہے. جو بھی موقع ملے گا اللہ میں نیک اعمال کرنے کی پوری کوشش کروں گی, اس وقت کو ضائع نہیں کروں گی. اگرچہ وہ موقع نہیں ملا تب بھی اللہ تعالیٰ اس کا عذاب دے اجر دے دے گا. ٹھیک ہے, ایک کام ہو گیا آسان کام, آسان نیکی. چلیے بڑھتے ہیں دوسری نیکی کی طرف. دوسری نیکی, خوش ہو جائیے آپ وہ نیکی میں شامل ہو چکے ہیں. دوسری نیکی دینی مجالس میں جانا سیکھنے یا سکھانے کی نیت سے. سبحان اللہ سبحان اللہ, آپ کے نیکیوں میں یہ نیکی شامل ہو چکی ہے, آپ دینی مجلس میں آ چکی ہیں. یہاں پہ اس کی حدیث بھی میں پڑھ دیتی ہوں کہ اس میں عالم اور طالب علم دونوں آ جاتے ہیں. عالم سکھانے والا اور طالب علم سیکھنے والا دونوں اس حدیث میں آتے ہیں, کیونکہ علم کی نیت سے آنا اور سیکھنا, سکھانا ہے سیکھنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی بندہ صبح سویرے گھر سے نکلتا ہے دینی مجلس میں جانے کی نیت سے, سمجھ رہے میری بہنوں, اس کی نیت کیا ہے, سیکھنے اور یا سکھانے کی ہو, تو اس کے لیے کامل ایک حج کا ثواب ملے گا, جو بھی وہ نقص سے پاک حج ہے. میں پھر سے پڑھتی ہوں, کنفیوز نہ ہو آپ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی بندہ صبح سویرے گھر سے نکلے دینی مجلس میں جانے کے لیے یا تو سیکھنے کی نیت سے یا سکھانے کی نیت سے, تو اس کے لیے ایک کامل حج کا ثواب ملے گا جس میں کوئی نقص نہ ہو. یعنی وہ حج ایسا حج جس میں کمپلیٹ پورے ارکان ادا کریں. ذرا غور کریں, ذرا رک جائیں, تھوڑا غور کریں. یہاں پہ میں نے پڑھا صبح سویرے نکلنا, اب تو صبح نہیں ہے. یہ حدیث عام ہے, مطلب پہلے کے زمانے میں صبح سویرے ہی لوگ دینی کام کرنے نکل جاتے تھے نا, چاہے مسجدوں میں جائیں یا ایسی دینی اجتماعات میں جائیں, ایسی مجلسوں میں جائیں. تو یہ صرف صبح کی بات نہیں ہے, اس کو تفسیر میں عام رکھا گیا, کبھی بھی جب بھی آپ کو موقع ملے. اور دوسرا پوائنٹ, یہاں نکلنے کی بات ہو رہی ہے. اگرچہ اب ہمارے لیے ایسا نکلنا ممکن نہیں ہے, بلکہ ہم آن لائن آپ کے لیے سامنے آئے ہیں, تو یہ بھی اس میں شامل ہو جائے گا. مگر اس بات کو اس سے نظر انداز نہ کریں, جب آپ کے محلے میں دینی مجالس کا اعلان کیا جائے تو بیزارگی سے, سستی سے, تکلیف سے کہاں جاتے ہیں, وہاں بیٹھنے نہیں آتا, کرسیاں, کمر درد, گڑبڑ, شور, اتنی دور کہاں جانا, ایسا اس کو اگنور مت کریں. مگر وہاں پر بھی جائیں, وہ بھی آپ کے لیے حج کے ثواب کے برابر ہے. اور یہاں ایسے آن لائن میں بھی جو کہ ناممکن تھا ہم سب کو ایک جگہ مل کر بیٹھنا, اب ہم آن لائن کے ذریعے ترقی یافتہ ماحول میں ہیں, اس لیے ہم جمع ہوئے ہیں, تو یہ بھی اس میں شامل ہو جائے گا. مگر اس کو اگنور نہیں کرنا.
اگر آپ کے محلے میں اگر کہیں اجتماع رکھا جا رہا تو وہاں پہ بھی شوق سے جانا آپ, ٹھیک ہے, دونوں میں. اب ایک اور بات یہاں پہ آئے گی, ارے دیکھو خالی مجلس حج کو جانا اتنے پیسے لگا کے کیا فائدہ, یہاں مجلس میں بیٹھے تو حج کا ثواب مل رہا نہ, بلکہ سوچ لے رہے ہوں گے تھوڑے. نہیں, آپ غور کریں, اللہ کے یہاں ہر نیکی کا اجر 10 سے 700 تک ہے نا. آپ جیسے ہی آپ اس کے بعد کے مستحق بنے کہ آپ حقدار ہیں, آپ حج کے آپ مستحق ہیں, آپ حج کرنے کے لائق ہیں, تو آپ جیسے ہی ارادہ کریں گے تب سے ہی آپ کو نیکیاں شروع ہو جاتی ہے, اور ایک حج کا ثواب 10 حج کے برابر ملتا. جو آپ پریکٹیکل میں کرتے ہیں اس کا اجر اس اجر سے کئی گنا بڑھ کے ہے. کہیں آپ یہ غلط فہمی نہ ہو جائیں کہ حج کرنے کے بجائے یہ دینی مجلسوں میں جائیں گے تو کافی ہو جائے گا, نہیں, اس کا اجر الگ ہے. آپ کو پتا ہے اللہ کے پاس, آپ یہ حدیث بار بار سن چکے ہوں گے کہ اللہ کے خزانوں میں کمی نہیں ہے. اللہ کے سارے بندے جمع ہو کر اس سے اپنی ہر چیز مانگ لے, اپنی خواہشات پوری کرا لے, تب بھی اللہ کے خزانے میں ایک سوئی کو پانی میں ڈبا کر نکالنے سے کتنا پانی لگتا ہے اتنی بھی کمی نہیں ہوگی. یہ تو صرف مثال دینے کے لیے بتایا, مگر اللہ کے خزانے بھرے پڑے ہیں. وہ دینے سے تھکتا نہیں, بندہ لینے سے تھک جاتا ہے. میری بہنوں, بندہ لینے سے تھک جاتا ہے مگر اللہ دینے سے تھکتا نہیں. تو اصل حج کا ثواب تو 10 سے کئی گنا بڑھ جاتا ہے, جس کا ہم شمار نہیں کر سکتے, مگر یہاں ایک ثواب, ایک حج کا ثواب ملے گا, وہ ایسی مجلسوں میں آنے کا. تو خوشخبری ہے نا, اب پھر آ رہی نا مسکراہٹ ہمارے چہروں پہ, الحمدللہ. تو محلے میں یا قریب میں جب بھی اجتماع رکھے جائیں وہاں بھی جانا ضروری ہے, کیونکہ اس کا ثواب بھی اتنا بڑا ہے نا, انشاءاللہ انشاءاللہ. اور یہ یاد رکھیے, ایک نیکی کا اجر 10 سے 700 تک بڑھاتا ہے اللہ تعالیٰ. اللہ کے پاس ثواب کی کوئی کمی نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہ اجر حج کا ثواب 10 سے کئی گنا بڑھ کے ہے انشاءاللہ. چلیے اب 2 نیکیاں کمپلیٹ ہو گئے, تیسری نیکی کی طرف بڑھتے ہیں. تیسری آسان نیکی, گھر سے نکلتے وقت دعا پڑھنا. میری بہنوں, پڑھتے ہیں بہت سے لوگ, مگر اس کا اجر دیکھ لیجیے آج کیا فائدہ ہے, دیکھ لیجیے. بہت سے لوگ بھول بھی جاتے, مگر بھولنا نہیں ہے, اپنے شوہروں کو بھی یاد دلانا, ہم بھی جب بھی نکلے پڑھنا, اس کی اہمیت جانیے. کتنے سیکنڈز لگتے آپ کو, 5 سے 10 سیکنڈز بول رہی میں, منٹ بھی نہیں. کیا ہے دعا گھر سے باہر نکلنے کی؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. کتنے سیکنڈ لگے؟ میرے خیال سے 5 سے 6 سیکنڈ لگے ہوں گے. یہ دعا پڑھ لینا, جس کو ہم معمولی سمجھتے ہیں مگر وہ کتنی حفاظت کرتی, اس کا دیکھیے جواب. اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاتے سب میں پہلے ہم, کیونکہ جیسے ہی گھر سے باہر نکلتے شیطان کئی طرح سے ہم پر حملہ کرنے کے لیے تیار رہتا. شیطان بہت سے ذرائع سے ہم پر حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو دنیا کی حفاظت کے کام میں تو ہم بیلٹ لے, کار میں بیٹھے تو بیلٹ لگا لینا, گاڑی پہ بیٹھے تو ہیلمٹ لگا لینے کی کوشش کرتے, ورنہ چالن پڑتا بلکہ سوچتے. مگر شیطان سے حفاظت کون کریں گا آپ کی؟ شیطان تو نظر نہیں آتا نا. تو وہاں یہ دعا کام آتی ہے آپ کو. یہ جب دعا پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کہتا ہے حسبک, بس تیرے لیے تو کافی ہو گیا. یہ دعا پڑھ لیا نا, اب 3 چیزیں تجھ کو ملیں گی, 3 انعامات اس کے بدلے اللہ کے وعدے تیرے لیے ہیں. پہلا, خط کفیتا, اللہ تیرے لیے کافی ہو گیا. تو نے یہ دعا پڑھی, اس کا اجر دیکھیے کیا ہے. پہلا انعام, ہمارے لیے اللہ کافی ہو جائے گا, یعنی اللہ کی نگرانی میں ہم آ گئے. دوسرا انعام, خد ہدیتا, تجھ کو ہدایت دی جائے گی, یعنی جس کام سے لیے تو جا رہا وہ آسان سے وہاں پہنچا دیا جائے گا. یقین ہونا میری بہنوں, یاد رکھیے اس میں یقین ہونا. شک و شبے سے اگر ہم پڑھیں گے فائدہ نہیں ہے, یقین سے پڑھیے. پھر آخری تیسری چیز, قد اخیتا, تیری حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے لیا, یعنی تو بغیر ایکسیڈنٹ کے, بغیر گرے, بغیر مشکل آئے, بغیر رکاوٹیں آئے, کہ بیچ میں رستے میں ٹریفک جام ہوئے, بغیر, اللہ تعالیٰ تیری کو تیری مجلس تک, تیرے ٹھکانے تک پہنچا دے گا.
تو آپس میں شیطان بول لیتے ارے یہ دعا پڑھ لیا اب ہمارا اس پہ زور نہیں ہوگا, اب اس کو ہم بھٹکا نہیں سکتے, اب اس کو ہم گرا نہیں سکتے, اب اس کا ہم پر زور نہیں چلے گا, ہمارا اس پر زور نہیں چلے گا, شیطان بول لیتے آگے. یہ ترمذی اور ابن حبان کی حدیث ہے. سمجھ رہے میری بہنوں؟ ایک چھوٹی دعا پڑھنے سے یہ 3 کام ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو جا رہے ہیں. تو کیا آسان نہیں ہے یہ نیکی کرنا؟ آپ بھی کریے, اپنی اولاد کو بھی سکھائیے, اپنے گھر والوں کو بھی سکھائیے. اگر دعا یاد نہیں ہے, دعاؤں کی بک میں سے آج کل ہر چیز فون میں مل جا رہی ہے, آپ یاد کر سکتے. بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, بس اتنی سی دعا ہے. ٹھیک ہے, تیسری آسان نیکی سمجھ گئے نا. چلیے اور آگے بڑھتے ہیں اور اپنے نیکیوں میں اضافہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. چوتھی آسان نیکی راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹا دینا. نوٹ کر لیے, راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹا دینا. آپ کو پتا ہے جہاں مسلمان ہوتا ہے نا وہاں یہ چیز زیادہ ضروری ہے, کیونکہ اس کو پتا ہونا چاہیے اس کا انعام کتنا اہم ہے, اس کا بدلہ کتنا اچھا ہے. یہ کام کتنا آسان ہے. اگر راستے میں چل رہے ایک پتھر چبھ گیا, ارے کون ڈال دیتے جی ایسا راستے میں, بلکہ ہم آگے بڑھ جاتے, یہ صحیح نہیں ہے. اس کو ہٹا دینا, اس کانٹے دار کوئی چیز ہے اس کو ہٹا دینا, کوئی تکلیف دہ چیز ہے اس کو ہٹا دینا. اس کا انعام کیا ہے؟ تاکہ مخلوق, اللہ کی مخلوق کو تکلیف نہ ہو, یہ نیت سے. کتنی آسان نیکی ہے نا. اس کی بدلہ کیا ہے دیکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں, اس کی سب میں افضل بڑی شاخ لا الہ الا اللہ کا پڑھنا ہے, اور آخری شاخ راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹانا ہے. یعنی ایمان کا ایک حصہ آپ کے اکاؤنٹ میں آ گیا, آپ کے نام اعمال میں یہ لکھ دیا گیا کہ آپ نے ایمان کی ایک حصے کو اپنے ذمہ کر لیا, آپ اس کے حقدار بن گئے. ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں, اس میں سے ایک شاخ آپ کے پاس آ گئی, اور حیا داری بھی ایک ایمان کا حصہ ہے. یہ حدیث کمپلیٹ ہوئی. کیا بولی میں؟ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں, اس میں افضل شاخ اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ کا پڑھنا ہے, اور ادنا شاخ راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹانا ہے, اور حیا داری بھی ایمان کی ایک شاخ ہے. تو سمجھ گئے نا. اور ایک انعام بتاؤں آپ کو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بار فرمایا, میں نے ایک شخص کو جنت میں ٹہلتے ہوئے دیکھا. کیا بول رہے؟ میں نے جنت میں ایک آدمی کو ٹہلتے ہوئے دیکھا. تو پوچھا اس کس چیز نے اس کو جنت میں لایا؟ تو فرشتوں نے بتایا کہ راستے میں ایک پیڑ تھا جو لوگوں کو تکلیف دیتا تھا, تو اس شخص نے اس پیڑ کو اس نیت سے کاٹا کہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو, تو اللہ کو اس کا یہ عمل پسند آ گیا, اور اللہ نے اس کے لیے جنت واجب کر دی. سبحان اللہ. سوچ سکتے آپ, تکلیف دہ چیز ہٹاتے ہوئے یہ اس کا بدلہ اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ ہمیں اس کا بدلہ دے گا, ضرور ہٹائیں گے انشاءاللہ. کانٹے دار چیز ہو, تکلیف دہ چیز ہو, کچھ بھی ہو, اگر آپ کے سامنے آئی آپ ضرور ہٹا دیں. چند لمحے لگیں گے, مگر اگر وہ آپ کی اخلاص کی, لوگوں کو تکلیف سے بچانے کی نیت ہوگی, تو اللہ آپ کو اس کے بدلے جنت کا مستحق بنا دے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت آسان ہے نا یہ بھی کام. چلیے آگے بڑھتے ہیں. میرے خیال سے تھک تو نہیں جا رہے نا آپ لوگ؟ بالکل نہیں, انشاءاللہ. آگے دیکھیے 5ویں نیکی, بازار میں اللہ تعالی کا ذکر کرنا. میری بہنوں غور کریے, بازار میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا. کیوں بازار میں کیا ہے؟ دنیا کے بازار میں جھوٹ ہے, دھوکہ ہے, حسد ہے, جلن ہے, لوٹ مار ہے, گڑبڑ ہے, گانے ہیں, اللہ کی نافرمانی ہے, اتنے چیزیں ہوتے رہتے. وہاں پر آپ کو اللہ یاد آنا کتنی بڑی نیکی ہے, یہ بہت بڑی نیکی ہے میری بہنوں.
मामूली नेकी नहीं है। आपको क्या करना है, चंद लम्हों की जिक्र करना है। अगर आप बाजार गए, ये कलमा पढ़ा, आपके लिए क्या इनाम मिलता देखिए, गौर से सुनिए, बस बहुत आसान कलमे हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। मेरे ख्याल से आप लोगों को याद होगा, ये चौथा कलमा ही है ना। ला इलाहा, फिर से पढ़ देती हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। इतने 10 से 15 सेकंड लगे ना, बस इतना जिक्र करना है। अगर कोई बाजार में गया तो अल्लाह उसके लिए 1 मिलियन नेकी लिख देते हैं। सुभान अल्लाह, 1 मिलियन कितने, और 1 मिलियन नेकी के अलावा 1 मिलियन गुनाह भी मिटा देते हैं। हम जाने अनजाने में छोटे छोटे कितने गलतियां कर रहे हैं, हमें पता भी नहीं है। अगर चलिए हमारे गुनाह नहीं भी हो रहे तो हमारे दर्जात तो बुलंद हो रहे ना। इमाम अहमद तिरमिजी में ये हदीस आई है। अब तो माहौल ही है बाजार जाने का, बहुत सी खरीदारी करना है। आप इरादा कर लीजिए, एक बार तो ये जाकर ये कलमा पढ़ूंगी, अल्लाह आपकी कैसी रहनुमाई करेगा। आप बैठे बैठे 1 मिलियन नेकियां कमा लेते, 1 मिलियन गुनाह आपसे झड़ जाते, आपके दर्जात बुलंद होते। आप कहेंगे मैं भी चाहूंगी जाके अभी अब कलमा पढ़ के आऊंगी। इंशाअल्लाह, याद रखना हमारे लिए जरूरी है, ठीक है। 5वीं नेकी क्या थी, जब भी हम बाजार में गए ये चौथा कलमा जरूर पढ़े और अल्लाह की खातिर पढ़े इंशाअल्लाह। चलिए अब 6वीं नेकी देखते हैं, आसान नेकी, मिसवाक करना। सुभान अल्लाह, जिसको हम मामूली समझते हैं, जरूरी नहीं समझते, मगर उसके लिए क्या अजर है वो सुनकर आप हैरत ज़दा हो जाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरी उम्मत पर मुझे मशक्कत का खौफ ना होता तो मैं हर नमाज के वक्त मिसवाक करने का हुक्म देता, यानी करो, इसका नेक बदला इतना अच्छा है कि तुम ये नेकी करो, बल्कि फर्ज कर, मैं जरूर ताकीद करता, मगर मैंने मेरी उम्मत पे मशक्कत के डर से इसको ताकीद नहीं किया। कितने प्यारे थे हमारे नबी, मगर उनका अमल क्या था देखो। वो हजरत आयशा से किसी ने पूछा, अल्लाह के रसूल जब आप लोगों के पास आते हैं सबसे पहला काम क्या करते हैं, तो हजरत आयशा ने कहा मिसवाक करते हैं। आप करते थे मगर हमको हुक्म नहीं दिया, क्यों, हम पे तकलीफ ना हो जाए, क्योंकि मालूम है ना हम लापरवाह सुस्त इंसान है, बल्कि हमसे नहीं किया जल्दी नहीं अमल होती। अल्लाह, फायदा क्या है मिसवाक करने का, अल्लाह राजी होता। सिर्फ अल्लाह की रजा की खातिर आप मिसवाक करेंगे थोड़ी देर के लिए, अल्लाह ताला आपकी मुंह से बदबू दूर करेगा और आपको अल्लाह की रजा हासिल होगी। आप जब भी याद आया अल्लाह के लिए मिसवाक करिए, अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए मिसवाक करिए। अल्लाह के रसूल की बीवियां इस चीज का ख्याल करती थी, आपके लिए वजू का पानी तैयार रखती थी और मिसवाक की गाड़ी रख देती थी, ताकि जब भी अल्लाह के रसूल आए मिसवाक करे, वजू करे, नमाज पढ़े, तहज्जुद हो, रात में उठे, जब भी। तो हमें भी इस बात का ख्याल करना चाहिए, मिसवाक को अपने घरों में लाना चाहिए। आसान है ये काम, मुश्किल नहीं है। छोटे छोटे काम नेकियों के हिसाब से बड़े बन जाते हो। छोटा काम है बल्कि छोड़ना नहीं है, बल्कि सवाब के हिसाब से वो बड़ा बनता है। हर काम सवाब के हिसाब से बड़ा या छोटा बनता, मगर वो काम बखुद छोटा नहीं होता, उसकी कीमत कम नहीं होती। क्योंकि हदीस में ये भी आया है ना कि खजूर की एक टुकड़े के जरिए ही तुम जहन्नम से बचने की कोशिश करो।
یعنی اللہ کی راہ میں کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر ہی تم جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کرو. یہاں کیا ہے؟ بڑی نیکی ہے؟ نہیں، کھجور ہے. ایک کھجور اللہ کی راہ میں کسی کو کھلا کر جہنم سے نیت رکھو کہ جہنم سے بچا لے جاؤ گے تو ضرور تم بچا لیے جاؤ گے انشاءاللہ. اس حدیث کو احمد، نسائی، ابن ماجہ میں بیان کیا ہے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ہم ارادہ کرتے ہیں ہم اس میں سنت کو بھی انشاءاللہ زندہ کریں گے. آگے بڑھتے ہیں. 7ویں آسان نیکی، وضو تو ہر وقت کرتے نا، ہر 5 نمازوں کے لیے کرتے. وضو کے بعد ذکر کرنا یاد رہتا؟ نہیں بھول جاتے. چلیے آج سے یاد رکھیے انشاءاللہ. کیا ہے اس کا ثواب؟ وضو کے بعد ذکر کرنا. کیا ہے وہ ذکر؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی بھی وضو کرنے کے بعد یہ دعا پڑھتا ہے. کیا ہے وہ دعا؟ دوم کلمہ لے لیجئے. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. بس اتنا ہی دوم کلمہ پڑھنا ہے اور یہ دعا، چھوٹی سی دعا پڑھنا ہے. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. آپ پڑھ لیں گے تو اس کے لیے اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جائیں گے. وہ جس دروازے سے چاہے وہ جنت میں داخل ہو جائے. سبحان اللہ. کتنی عزت اس آدمی کی جو اللہ کو یاد کرتا ہے. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے میری بہنوں. آپ سوچئے، آپ وضو کر کے باہر نکلے، مسجد سے باہر نکلے، آپ کے سامنے 8 بڑی بڑی گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں. ماروتی، کیا بولنا چاہیے آج کل کی نئی نئی گاڑیاں، بینز کیا کی، فراری وغیرہ. آپ کو بول رہے یہ آپ کے لیے آئی ہے. آپ اس سب کے دروازے ڈرائیور کھول کے کھڑے ہوئے ہیں. کس میں چاہے آپ اس میں بیٹھو. کیسی عزت محسوس ہوتی نا. آپ یقین مانیے آپ کے لیے جنت میں بھی اسی طرح دروازے کھول دیے جائیں گے اگر آپ ہر وضو کے بعد یہ دعا پڑھ لیں گے یقین کے ساتھ کہ میرے کو یہ ملے گا ضرور بول کے. تو آپ کے لیے وہ 8 دروازے کھول دیں گے اور آپ سے کہا جائے گا جس دروازے سے چاہے تم جنت میں چلے جاؤ. تو یہ اعزاز، یہ عزت ہمیں چاہیے نا. تو یاد سے وضو کے بعد فوراً اچھی طرح وضو کریے، بسم اللہ کہہ کر وضو شروع کریے. وضو کے بعد یہ دعائیں پڑھیے. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. وہ انگلی کی آسمان کی طرف اٹھانا وہ سب ثابت نہیں ہے، بس معمولی کلمات کہنے ہیں. اللہ آپ کو جنت کے 8 دروازوں میں کھول دے گا. آپ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے. سبحان اللہ. بہت اچھی ہے نا. سبحان اللہ، الحمدللہ. چلیے اب 8ویں نیکی کی طرف آتے ہیں. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ کتنی چھوٹی چھوٹی نیکیوں میں کتنا بڑا بڑا اجر رکھا ہے میری بہنوں، جو ہم لینے کے لیے محروم ہو رہے ہیں، محروم ہو جاتے ہیں نادانی میں، غفلت میں. مگر انشاءاللہ آج سے پابندی کریں گے. میں اور آپ ضرور اس کی پابندی کریں گے اور اپنے اولاد کو بھی اس کی پابندی کرائیں گے. 8ویں نیکی کیا ہے؟ اذان کا جواب دینا اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ وسیلے کی دعا مانگنا. کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، امام مسلم کی حدیث ہے، فرمایا جب تم مؤذن کی اذان سنو تو اسی کے مثل جواب دو. یعنی جیسا مؤذن کہتا ہے ویسا ہی تم ریپیٹ کرو، سوائے وہ 4 وقت کے. کب؟ حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، 4 بار جو بولتے مؤذن، تب آپ کو کیا کہنا ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ کہنے کے بعد آپ مجھ پر درود بھیجو. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں جب مؤذن اذان دے تو تم اسی کے مثل جواب دو، پھر اذان کے بعد مجھ پر درود بھیجو. 1 مرتبہ اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. اور رحمت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ اس بندے کا ذکر اس کے فرشتوں کے سامنے تعریف کے ساتھ کرتا ہے اور پھر جو دعا کرتا ہے، دعا پڑھتا ہے. کون سی دعا؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمدا الوسیلۃ والفضیلۃ وابعثہ مقاما محمودا الذی وعدتہ. بس اتنی دعا ہے اذان کے بعد کی. یہ دعا پڑھے گا تو
اللہ تعالیٰ جنت کے مقامات میں سے ایک پڑے گا تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ دیکھیے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا اور وہ بندہ اس لائق ہو جائے گا کہ میں اس کی سفارش کروں. سبحان اللہ سبحان اللہ، کتنے بارہ انعام ہے. دیکھیے یہ وسیلہ کیا ہے معلوم؟ جنت کے مقامات میں سے ایک مقام کا نام ہے جو کہ اللہ کے ایک ہی بندے کو ملنے والا ہے، اور اللہ کے رسول نے فرمایا میں امید کرتا ہوں کہ وہ بندہ میں ہی ہوں. تو اس کا فائدہ کیا بولی میں؟ جو کوئی میرے لیے وہ وسیلہ مانگے گا اس کے لیے میری سفارش اس کے لیے قیامت کے دن حلال ہو جائے گی، یعنی وہ بندہ اس لائق ہو جائے گا اور اس ایلیجیبل بن جائے گا کہ نبی اس کے لیے سفارش کریں گے آخرت میں جب اللہ آپ کو اجازت دیں گے. تو کیا معمولی سفارش ہے؟ وہ نبی کی سفارش ملنا ہے ہم کو. تو ہر اذان کا انتظار کرنا، آج سے اذان ہونا، اذان کا جواب دینا، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک درود پڑھنا، پھر دعا پڑھنا، اور اس کی عادت بنا لیں آپ تو آپ انشاءاللہ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کے رسول کی سفارش ہمارے حق میں ہوگی. آپ کو ایک چھوٹا درود بتاؤں جو نبی اللہ کے صحابہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے ثابت ہے. درود ابراہیم تو ہے ہی ہے، ایک چھوٹا درود. زیادہ نیکیاں ہونا نا ہم نیکیوں کے حریص بن رہے ہیں، آج سے لالچ کر رہے ہم نیکیوں کی، تو زیادہ درود پڑھنا چاہ رہے. چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وسلم تو ہے ہی، مگر ایک اور درود اللہ کے صحابہ سے ملتا ہے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی. صلی علی محمد النبی الامی. کتنا چھوٹا درود ہے نہیں؟ اللہم صلی علی محمد النبی الامی. یہ درود پڑھنا بھی اللہ کے رسول کے صحابہ سے ثابت ہے. تو جتنا آپ درود پڑھیں گے اللہ آپ پہ 10 رحمتیں نازل کرے گا، 10 گناہ مٹا دے گا. ہم نہیں جانتے بہنوں ہمارے ساتھ کیا کیا اعمال ہو رہے ہیں، کتنے اچھے اعمال ہو رہے ہیں، کتنے برے اعمال ہو رہے ہیں، کتنے صحیح کتنے غلط، مگر ہمیں نیکیوں کا حریص بننا ہے، نیکیوں کی لالچ کرنا ہے. تو یہ پڑھنے سے یہ انعام ملے گا. سمجھ گئے نا؟ اذان کا جواب دینا ہے، پھر درود پڑھنا ہے، پھر یہ دعا پڑھنا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ان تمام کاموں کی. چلیے آگے بڑھوں نہ روک دوں؟ بس اور ہے نیکیاں، آسان نیکیاں. چلیے ایک اور بار ریپیٹ کرو، بول رہے ہماری بہن. کون سی بات؟ یہ درود کی بات نا. اچھا درود پڑھو، بول رہے اللہم صلی علی محمد النبی الامی. اتنا ہی ہے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی. تو اللہ کے رسول کی شفاعت کے ہم لائق بن جائیں گے. کسی بھی کلاس کے لیے لائق ہونے کے لیے کچھ کام کرنا پڑتا ہے نا، تو یہ کام کرو آپ، اللہ کے رسول کی سفارش یقیناً ہمارے حق میں ہوگی انشاءاللہ. چلیے آگے بڑھتے ہیں. بہت آسان نیکیاں بتا رہی ہوں میں آپ کو. تسبیح، نویں آسان حدیث، آسان نیکی، تسبیح، تحمید، تحلیل، تکبیر پڑھتے رہنے کی عادت بنا لیں. کیا ہے نویں نیکی؟ تسبیح کس کو بولتے ہیں؟ سبحان اللہ. تحمید کس کو بولتے ہیں؟ الحمدللہ. تحلیل کس کو بولتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ. اور تکبیر کس کو بولتے ہیں؟ اللہ اکبر. یہ 4 کلمات ہے، کتنے آسان ہے، ایک ایک سیکنڈ میں ختم ہو جا رہا. سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ. 4 کلمات جو اس کو پڑھنے کی عادت بنا لے گا، جو کثرت سے اس کا اہتمام کرے گا، اس کے لیے 2 خصلتیں ہیں. کیا بول رہے ہیں؟ اس کے لیے جنت میں 2، اللہ کے رسول بول رہے ہیں یہ زبان پر آسان ہے مگر میزان میں بھاری ہو جائیں گے. کیا بولے؟ ایک بار ریپیٹ کریں. 5ویں آسان نیکی، 5ویں کے لیے جانا ہے، پیچھے جانا ہے تو ہمیں بازار میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ وہ ذکر کیا تھا؟ 4 کلمہ تھا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر.
इसका जिक्र करने से उसका इनाम क्या था, अल्लाह ताला उसके लिए 1 मिलियन नेकियां लिख देगा और 1 मिलियन गुनाह मिटा देगा। छोटे गुनाह, जहां भी गुनाहों को मिटाने की बात आएगी मेरी बहनों, याद रखिए सगीरा गुनाह है जो जाने अनजाने में हमसे हो जाते हैं, कबीरा गुनाहों के लिए शर्त है तौबा करना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, टाइम हो गया आप लोगों का भी। क्या बोल रही थी मैं, ये तस्बीह और तहमीद और तहलील और तकबीर पढ़ना जमान पे आसान है मगर मीजान में भारी है। इसके लिए क्या करना है बोल रहे मालूम, आपको पता है हर फर्ज नमाज के बाद 30 वाली हदीस, 33 मरतबा 33 पढ़ने वाला तो एक और हदीस है। एक नई हदीस आज हमें मालूम हुई कि 10 बार पढ़ना, यानी सुबहान अल्लाह 10 बार, अल्हम्दुलिल्लाह 10 बार, अल्लाहु अकबर 10 बार पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपके मीजान में इसको 10 से 100 बढ़ के बना देगा। यानी हर फर्ज नमाज के बाद पढ़ेंगे 10 बार, तो जुमला 5 फर्ज नमाज के बाद पढ़ेंगे तो कितने हो जाते, वो 150 हो जाते, और 150 को अल्लाह ताला 1500 बना के हमारे नाम अमाल में लिख देते। समझ रहे मेरी बात, 150 नेकियों को अल्लाह ताला 1500 नेकियां बनाकर 700 गुना तक बढ़ा देते ना। तो 10 बार पढ़ने से हर फर्ज नमाज के बाद 30 हो जा रहे हैं। 30 के आप 5 नमाजों के बाद बढ़ाइए 30 को तो 150 हो जा रही। 150 को अल्लाह ताला 1500 लिख दे रहे नेकियां नाम अमाल में। क्या ये काफी नहीं है हमारे लिए? 33 बार पढ़ने को भी भारी लग रहा है भान था ना। एक और हदीस मिल गई, अल्हम्दुलिल्लाह अबू दाऊद, निसाई और इब्ने हिब्बान ने इसको सही कहा है। हर फर्ज नमाज के बाद कम से कम वो वो अस्कार जो है ना, अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, उसके बाद चंद आमाल पढ़ के फिर ये पढ़ते ना हम आयतल कुर्सी, उसके बाद 10 मरतबा सुभान अल्लाह, 10 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 10 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़िए तो अल्लाह ताला आपके लिए पूरे 5 नमाजों के बाद पढ़ने से आपके नेकियां नामे अमाल में 1500 नेकियां लिख दे रही। चलिए इसका एक महीने में शुमार कर लेते हैं। एक महीने में आप कितने बार करेंगे? 75,000 मरतबा। हिसाब आप खुद कर लीजिए। मैं एक दिन में आपको 1500 नेकियां मिल रही, एक आखिरत में एक महीने में आपको 75,000। अगर कोई बोले आपको महीने के एंडिंग पे आपको 75,000 रुपए देता हूँ आप ये अमल करो, बोले तो पैसे दिखते बल्कि हम कर लेते नहीं कर लेते, फिर वैसे ही नेकियां मिलती बल्कि वैसी यकीन से पढ़ो ना, पढ़ेंगे ना इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अगर इसका नुकसान कर लें तो घाटा है नहीं है। ये नेकी हमारे 75,000 नेकियां हमारे कम हो जा रहे हैं। अगर हम ऐसा नहीं पढ़ेंगे तो हम महरूम हो जाते ना। तो क्या है महरूमी अच्छी है? नहीं। तो इंशाल्लाह आज से हम कम से कम 33 बार पढ़ना भी साबित है, मगर कम से कम अगर जल्दी है तो हम 10 मरतबा सुभान अल्लाह, 10 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 10 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ेंगे। और ये खुद अल्लाह के रसूल अपने उंगलियों पे शुमार करते थे, किसी तस्बीह दाने पर नहीं, अपनी उंगलियों पे शामिल करते थे। अल्लाह के रसूल से खुद ये साबित है। और एक 33 मरतबा कब पढ़ी आप? बिस्तर पे लेटे, जब तो कोई जल्दी नहीं रहती ना, कहीं भागना नहीं रहता, अब तो सोना ही है। तो आपको दिन भर की थकान दूर करनी है तो आप 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ लीजिए। इंशाल्लाह 100 मुकम्मल होगा तो आपके लिए वो पूरी दिन की थकान भी दूर हो जाएगी और 100 के बदले उसको हिसाब लगा लीजिए 10 गुना बढ़ा के, तो कितने हजार नेकी आपके नामे अमाल में लिखी जा रहे। इंशाल्लाह आज से हम अमल करेंगे। चलिए अब जल्दी जल्दी आगे की नेकियां बता देती हूँ ताकि हमारा वक्त बच सके। 10वीं नेकी है दिन भर में 12 सुन्नतों का एहतमाम करना। मेरी बहनों, हाँ पढ़ते हैं हम, मगर उसका इनाम भी सुन लीजिए, शायद सुने तो रिपीट कर लीजिए। हमारे ईमान बढ़ता है नेकियां सुनने से भी, ईमान बढ़ता और घटता है ना। तो ईमान बढ़ता है
کہ دن اور رات میں فرائض کے علاوہ تم 12 رکعت سنت موقدہ کی پابندی کر لو، جس کا انعام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا جو آدمی دن بھر میں 12 رکعت سنتیں پڑھتا ہے. کیا کیا ہے وہ 12 رکعت معلوم ہے آپ کو؟ ارے فجر سے پہلے 2 سنت، ظہر سے پہلے 4 سنت، اور ظہر کے فرض کے بعد 2 سنت، پھر عصر کی نہیں ہے، مغرب کے بعد 2 سنت، اور عشاء کے بعد 2 سنت. کتنے ہو گئے پورے؟ 12. پھر سے بول رہی ہوں، فجر سے پہلے 2 سنت، ظہر سے فرض کے پہلے 4 سنت، اور فرض کے بعد 2 سنت. 6 بھی 2 8، مغرب کے بعد 2 8 بھی 2 10 سنت، اور عشاء کے بعد 2 10 بھی 2 12 سنتیں. یہ موقدہ ہے، اللہ کے رسول نے ہمیشہ پڑھی اور اپنی امت کو بھی یہ پڑھنے کا حکم دیا، جس کا بدلہ جو 12 رکعت سنت نماز پڑھ لیتا ہے دن اور رات میں تو اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنایا جائے گا. سبحان اللہ میری بہنوں، سبحان اللہ. آگے بولتی ہوں اور شوق پیدا ہوگا. وہ گھر کیسا ہوگا؟ اس کی ایک اینٹ سونے کی ہوگی، ایک اینٹ چاندی کی ہوگی، اور اس کی سیمنٹ یعنی گارا خوشبو امبر کا ہوگا، خشک امبر کا ہوگا. میری بہنوں، جنت کے گھر کو، جو دنیا کے گھر کو سجانے کے لیے ہم کیا کیا اعمال کرتے ہیں؟ آخرت کے گھر کو سجانے کے لیے سلام نہیں کرے. آئیے ماں، امی ماں ہے، ایک منٹ. ہاں سوری بہنوں، میوٹ کر دیتی ہوں. تو میں کہہ رہی تھی جو جنت میں اپنے لیے گھر بنانا چاہتا ہے، اور وہ بھی کیسا گھر جس کی ایک اینٹ سونے کی، ایک اینٹ چاندی کی ہوگی، اور جس کی سیمنٹ یعنی بیچ کا گارا والا حصہ خشک امبر کا ہوگا. آج آپ کوئی ہمارے گھر کو آ رہے بولتے ہم خوشبو امبر وہ لگا کے گھر کو سجاتے نا، خوشبو لگاتے نا، وہاں وہ سب کی ضرورت نہیں ہے. اندر لیٹنا کیا وہاں پہ کیا کرنا ہے؟ وہ خود بخود آپ کو ملے گا. اگر ہم کتنی خوشبو کوئی اگر ہمارے گھر میں آئے تو ہم کیسا اس کو سجانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر وہاں سجانے کی، وہ جالے دور کرنے کی، وہ پردے لگانے کی ضرورت نہیں ہے. وہاں ایک ایک اینٹ سونے کی، ایک اینٹ چاندی کی ہوگی. تو تصور کریے ویسا گھر آپ کے لیے رکھا جائے گا اگر آپ دن اور رات میں 12 سنتوں کا اہتمام کریں گے. انشاءاللہ کریں گے نا؟ فرائض کے علاوہ آپ کو فجر کے بعد، فجر سے پہلے 2 سنت، فجر ظہر سے پہلے 4، اور ظہر کے بعد 2، اور مغرب کے بعد 2، عشاء کے بعد 2. انشاءاللہ یہ 12 رکعتوں کا اہتمام کریں گے. اور 2 نیکیاں بتا کر میں اپنی بات ختم کرتی ہوں. قرآن 11ویں آسان نیکی کیا ہے؟ قرآن کی تلاوت کرنا. یہ بھی بہت آسان ہے میری بہنوں. یہ اللہ کی کتاب ہے، اس کی ایک ایک حرف پہ آپ کو 10 نیکیاں ملتے ہیں. آپ 10 نیکیاں، الف لام میم 10 نہیں ہے، بلکہ الف پڑھنے پر 10 نیکیاں، لام پڑھنے پر 10 نیکیاں، اور میم پڑھنے پر 10 نیکیاں. تو سوچئے اگر ہمارے فون پہ میسج آ گیا تو اس کو چیک نہیں کریں گے تو ہمارا دوست، ہمارا بھائی، ہماری بہن ناراض ہو جاتے، اب تک بھیجی دیکھے بھی نہیں، بلو لائن چائش نہیں بول کے. مگر اللہ کا میسج ہمارے پاس 1400 سال پہلے سے آیا ہوا ہے، کیا اس کو پڑھنے کی ہمارے پاس فرصت نہیں ہے؟ کیا وہ ہمیں پڑھنا نہیں چاہیے؟ مگر آج ہم موبائل کے غلام ہو گئے ہیں. اگر ہم کوئی چیز خریدتے ہیں تو اس کے مالک بننا چاہتے ہیں، مگر یہ موبائل ایک ایسی چیز ہے جس کو خرید کر ہم اس کے غلام بن گئے. وہ جب بھی بچتا ہے ہم اس کی طرف دوڑے چلے جاتے ہیں. مگر قرآن اور حدیث وہ ہم نے پسے پشت ڈال دیا ہے. کیا یہ ہمارے لیے افسوس کا مقام نہیں ہے؟ ہم قرآن کے میسج کو پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں نکال سکتے، مگر واٹس ایپ کو دیکھنے کے لیے، فیس بک کو دیکھنے کے لیے، اور مختلف کیا کیا ہے اس میں، واٹس ایپ کو دیکھنے کے لیے ہمارے پاس وقت ہی وقت ہے. ہم رشتہ داروں کرنے جانے کے لیے وقت نہیں نکال پا رہے ہیں، سلام دعا کر لے رہے فون کے ذریعے، مگر قرآن کے لیے اس کے پیغام اللہ کا پیغام ہے نا، یہ تو ہمارے لیے یہ بندوں کا اتنا حق نہیں ہے جتنا اللہ کا حق ہے ہم پر. یہ بندوں کے لیے ہم اتنا وقت لے رہے ہیں، جو اللہ کا پیغام ہمارے پاس ہے اس کو پڑھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. کتنی افسوس کی بات ہے نا، کتنی افسوس کی بات ہے.
تو انشاءاللہ آج سے ہم ارادہ کریں گے آسان نیکیوں میں ہم اس کو بھی شامل کریں گے. روزانہ ہم اتنا وقت ضرور نکالیں گے میری بہنوں کہ ہم تھوڑا صفحہ، ایک رکوع، آدھا رکوع ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں. اللہ کے پیغام ہمارے لیے کیا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. یہ ایک 11ویں نیکی تھی، آسان نیکی. اب 12ویں نیکی سن لیجئے، روزے دار کو افطار کرانا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو روزے دار کو کوئی ایک روزہ افطار کرائے گا اس کو اس روزے کے برابر ثواب ملے گا اور اس روزے دار کے روزے میں سے کوئی کمی نہیں ہوگی. ہم زیادہ سے زیادہ 30 روزے ہی رہ سکتے نا. اگر آپ کو روزوں میں تعداد نہیں بڑھا سکتے مگر روزوں کی ثواب میں تعداد بڑھانا ہے تو آپ کسی ایک کو روزانہ کچھ ایک کھجور کے ذریعے سے ہی، زیادہ افطاری کا اہتمام کریے، نہیں بول رہی میں، تھوڑا ہی صحیح، اتنا اہتمام کریے، کسی ایک کو روزہ افطار کرانے کی کوشش کریے ایک کھجور کے ذریعے ہی، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس روزے دار کے برابر ثواب ملے گا. روزوں میں اضافہ نہیں ہو سکتا مگر روزے دار کے ثواب میں اضافہ ہو سکتا اگر ہم کسی روزے دار کو افطار کرائیں گے انشاءاللہ. آخری ایک بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کروں گی کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ ہر چھوٹے سے چھوٹا کام بھی اچھا کام کرنے کے لیے اللہ بسم اللہ کہہ کر شروع کریے. ہر کام کو بسم اللہ کہہ کر کام کرنے کی شروع کریے تو کام میں برکت ہوگی، اللہ کی رضا شامل ہوگی اور آپ کے لیے خیر ہی خیر ہوگا. تو انشاءاللہ ان باتوں کو ہم نے شروع کی تھی اپنی بات مسکرانے کے ذریعے، تو اب آپ کا مسکرانا انشاءاللہ یہاں ختم ہوگا. مگر جب بھی کسی مسلمان سے ملے، کسی غیر مسلم سے بھی ملے، اپنے چہرے پہ مسکراہٹ لائیے. جو کہ مسکراہٹ آج ہمارے چہروں سے کھو گئی ہے، غائب ہو گئی ہے، اس کو واپس لائیے اس نیت سے کہ مسکرا کر ملنا بھی ہمارے لیے صدقہ ہے. اور صدقے کے معنی کیا ہے؟ سچائی. آنےسٹ بنیے آپ اپنے اس کام کے لیے. لوگوں کو دکھانے کی ہنسی نہیں چاہیے. آپ کی دل کی کیفیت آپ کے چہرے پہ خود بخود آ جاتی. آپ دل سے کسی کے لیے اچھا کرنے کی نیت کریے تو اللہ تعالیٰ آپ کے وہ اعمال آپ کے چہرے سے بھی ظاہر کرے گا، آپ کے گھروں میں بھی ظاہر کرے گا آپ کے نیتوں سے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں آخر میں، اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جو آج ہم نیکیاں سنے ہیں، آسان نیکیاں، اس کو کیسا بھی عمل کرنے کی ہمیں توفیق دے. آمین ثم آمین. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتی ہوں آپ تمام کو باتیں سمجھ میں آ گئی. کوئی ڈاؤٹ تو نہیں ہے نا؟ کیا نہیں، پورے سمجھ میں آئی، کچھ بھی ڈاؤٹ نہیں ہے. الحمدللہ، جزاک اللہ خیر. تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور ان نیکیوں کو انشاءاللہ آج سے ہی ہم کرنے کا ارادہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، اللہ ہمارے اعمال کو قبول کرے. تو کافی وقت ہو گیا، میں آپ کا وقت زیادہ لے لی. اللہ تعالیٰ اس کا بھی ہمیں اجر و ثواب دے. آمین ثم آمین. الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.